नहजुल अलबलागा के दुरूस का ये तीसरा सेशन है। हमने पहले सेशन में नहजुल अलबलागा की अहमियत से मुतल्लिक़ गुफ्तगू पेश की। दूसरे सेशन में नहजुल अलबलागा के मुताले का तरीका, और आज इसी सिलसिले के चंद जुमलात जो नहजुल अलबलागा को अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाना चाहते हैं, उनके लिए ज़रूरी है कि नहजुल अलबलागा का सरसरी तौर पर मकाम उनके ज़हन में हो। इमामुल कलाम में कलामुल इमाम, इमाम का कलाम कलामों का इमाम होता है। या किसी ने बड़ा खूब कहा कि कलाम अलीयन कलामुन अलीयुन, अली का कलाम वाकई ही अली और बुलंद कलाम है। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने हकीकत में कुरान मजीद के दस्तूरुल अमल को अपनी ज़िंदगी में अपना के बतलाया कि कुरान में जो इंसान के लिए अहकाम हैं वो इंसान के बस में हैं, इंसान उनको अंजाम दे सकता है, और जब इंसान उनको अंजाम देता है तो अल्लाह के यहाँ उसको इज्जत व मकाम व सरबुलंदी नसीब होती है। इसलिए नहजुल अलबलागा को इस मेयार पर रख के मुताला कीजिए। और नहजुल अलबलागा से मुताल्लिक एक चीज़ जो बहुत सारा काम उस पे हो चुका है वो ये है कि नहजुल अलबलागा में किन किन मौज़ूआत से मुताल्लिक गुफ्तगू है। जैसे कुरान मजीद के मुताल्लिक है कि कुरान मजीद का मौजू क्या है। खुलासा बुजुर्गान ने यह बयान फरमाया है कि कुरान मजीद का मौजू इंसान है। हर वो चीज़ जो इंसानियत के लिए बेहतरी का ज़रिया है उसका जिक्र है और उसके करने का हुक्म है, और हर वो अमल और हर वो काम जो इंसान को इंसानियत से गिराती है उससे बचाव का हुक्म और बचाव के तरीके बयान हुए। नहजुल अलबलागा का भी मौजू ज़हन में रखिए कि नहजुल अलबलागा का मौजू इंसान है। मैं अक्सर अर्ज़ किया करता हूँ कि नहजुल अलबलागा का मौजू तफसीर कुरान है, क्योंकि कुरान मजीद का मौजू इंसान हुआ, और फिर नहजुल अलबलागा का मौजू कुरान मजीद की अमली और इल्मी तफसीर है। तो इस एतबार से कुरान मजीद का मौजू भी वही इंसान हुआ। इस पे बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं। मुझे जो किताब पसंद है मैं अपने लिए इस्तेमाल करता हूँ, तसनीफ़ नहजुल अलबलागा के मौज़ूआत को 365 के करीब मौज़ूआत उन्होंने बनाए हैं, और ये किया है कि हर मौजू पे फिर जो फरामीन इमाम हैं वो जमा किए हैं और उस मौजू के तहत उनको दर्ज कर दिया है। जैसे हुसन कुरान मजीद के हवाले से हुसन किबला शेख मोहसिन अली नजफी साहब का तर्जमा देखिए, तो उसके आखिर में एक फ़हरिस्त है मौज़ूआत और फिर मौज़ूआत से मुतल्लिक़ आयात। तो नहजुल अलबलागा के मुताल्लिक़ भी ऐसी बहुत सारी किताबें लिखी गई हैं। मैं जो अर्ज़ कर रहा था कि मुझे पसंद है एक किताब अखीरन लिखी गई है, बहजुस सबागा, अरबी में है, 14 जिल्दों की ये किताब, एक बहुत मुहिम किताब। इसमें 60 अनावीन को लिया गया है और उस पर नहजुल अलबलागा से बात की गई है। और उस तफसील में नहीं जाते, बस ज़हन में ये रहे कि नहजुल अलबलागा के मुतअद्दिद मौज़ूआत हैं। हसन शहीद मुतहरी की एक मशहूर किताब है सहरी दर नहजुल अलबलागा, उसका इंग्लिश में उर्दू में तर्जमा हुआ है। उसमें उन्होंने नहजुल अलबलागा को 14 हिस्सों में तकसीम किया है और फरमाते हैं कि नहजुल अलबलागा की 14 दुनियाएं हैं। और ये किताब उर्दू में तर्जमा मरकज़ अफ़कार इस्लामी ने जनाब मौलाना मोहम्मद अली तौहीदी साहब का तर्जमा शाये कराया है। आम साहिबान मुताला के लिए बहुत मुफीद और आसान फ़हम किताब है, पढ़नी चाहिए। तो मौज़ूआत नहजुल अलबलागा में मैं यहाँ जो अर्ज़ करूँगा, और ख्वाहिश ये है कि अगर इस पॉइंट को आप नोट कर लें तो मुफीद होगा कि नहजुल अलबलागा का एक पहलू जो बारहा जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने बयान किया है वो है
توحید سے متعلق گفتگو، اللہ کے وجود کی دلیلیں، اللہ کی توحید کی دلیلیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے اوصاف اور ایسے موضوعات جو توحید سے متعلق۔ ایک جو بہت تفصیلی بحث جناب امیر علیہ السلام نے کی ہے وہ ہے خود قرآن مجید سے متعلق۔ اتنے پیارے پیارے جملات، ان میں سے کچھ ہم آج کے اس خطبہ نمبر 174 میں سے 174 میں سے عرض کریں گے، اور خطبہ نمبر 196 کو اگر آپ جا کے دیکھیے تو جناب امیر علیہ السلام نے قرآن مجید کے 42 فضائل بیان کیے۔ نہج البلاغہ کے اس خطبے کے ان 42 فضائل کو جناب قبلہ مفسر قرآن شیخ محسن علی نجفی صاحب نے اپنے ترجمے کے آخر میں قرآن الزبان وسیع کے عنوان سے اس خطبے کو نقل کیا ہے، وہاں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک موضوع توحید کے بعد قرآن مجید کی عظمت، قرآن مجید کے مفاہیم اور قرآن مجید کو زندگیوں میں کس طریقے پہ اپنایا جانا چاہیے اس پہ، اور اس پہ ایک خوبصورت کتاب ہے مشہد کے ایک مرحوم علامہ جواد مصطفی تھے، انہوں نے پی ایچ ڈی کی تھی اس پہ کہ تعلیمات قرآن مجید اور تعلیمات نہج البلاغہ آپس میں ان کا تعلق کیا ہے۔ ہمارے بہت سارے دروس اس پہ موجود ہیں۔ بہرحال دوسرا موضوع کیا ہوا؟ توحید کے بعد قرآن مجید۔ تیسری چیز جو جناب امیر علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں بارہا بیان فرمائی ہے، وہ جناب امیر علیہ السلام نے زہد کے متعلق اور دنیا سے بے تعلقی، دنیا کے خطرات، دنیا سے ہوشیار رہنے کے موضوع کو امام نے بیان فرمایا۔ یہ ایک دلچسپ موضوع ہے، بہرحال ہم اس سے زیادہ تفصیل میں نہیں جاتے۔ جہاں جناب امیر علیہ السلام ایک طرف اس دنیا کو فرماتے ہیں کہ قد طلقتک ثلاثہ، میں نے تجھے 3 طلاقیں دی ہیں۔ ایک دفعہ جناب امیر علیہ السلام اسی دنیا کے متعلق فرماتے ہیں کہ مت جرو اولیاء اللہ، یہ دنیا اولیاء اللہ کی تجارت گاہ ہے، مارکیٹ۔ بہرحال ایک موضوع ہے، ابھی اس موضوع کی طرف ہم گئے تو پھر بات لمبی ہو جائے گی، ہمیں کچھ گفتگو خطبہ نمبر 174 پہ کرنی ہے۔ تو یہ تیسرا موضوع ہے دنیا اور دنیا کے دھوکے بازی، اس سے ہوشیار رہنے کے طریقے۔ اور چوتھا موضوع جو قرآن مجید نہج البلاغہ میں بارہا نقل ہوا ہے وہ ہے موت اور حالات بعد از موت۔ تو یہ 4 موضوع میرے خیال میں مہم، اگر نہج البلاغہ کے مطالعے کے وقت ذہن میں رہیں، توحید، قرآن اور زہد اور آخرت، یہ موت اور دنیا۔ باقی موضوعات اس کے ضمن میں، اس پہ البتہ یہ توحید در نہج البلاغہ پہ کتاب مرکز افکار اسلامی شائع کرا چکا ہے، وہ نیٹ پہ بھی موجود ہے، پڑھی جا سکتی ہے۔ اور قرآن در نہج البلاغہ پہ بھی کتاب افکار شائع کرا چکا ہے۔ ایک موضوع، 5واں موضوع اگر میں اس کو کہوں، اس پہ ایک کتاب مرکز افکار اسلامی کی موجود ہے، وہ ہے نہج البلاغہ اور معرفت امام علی۔ کیونکہ ایک موضوع یہ بھی ہے کہ جناب امیر علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں اپنا تعارف کیسے کرایا، اور یہ خطبہ کے لیے میرے خیال میں بہترین کتاب ہے۔ بعض خطیب حضرات نے اس کی تائید کی ہے اور بہت اس کو سراہا ہے۔ 22 موضوعات بنائے گئے ہیں، جہاں جناب امیر علیہ السلام نے مثلا اپنے توحید کے ساتھ تعلق، نبوت کے ساتھ تعلق، زہد علوی، شجاعت علوی، علم علوی، ان چیزوں کو بیان کیا ہے جہاں امام نے تو ان کو موضوعاتی اعتبار سے جمع کیا گیا ہے، نہج البلاغہ اور معرفت امام علی۔ تو اس کو 5واں موضوع کہہ دیں۔ بہرحال جیسے عرض کیا ہے کہ کتابیں 365 موضوعات ہیں، اور یہ کتاب ایک جو عرض کی ہے اس میں 60 موضوعات پہ گفتگو ہوئی۔ ایک بات یہاں تک کہ موضوعاتی اعتبار سے بھی نہج البلاغہ کو پڑھا جا سکتا ہے۔ نہج البلاغہ میں بعض خطبات ایسے ہیں جن خطبات کو نام دیے گئے ہیں، سید رضی نے نام دیے ہیں، یا بعد میں اس کے زیادہ بحث کیے جانے والے موضوع کے اعتبار سے شارحین نے اس کو نام دیے ہیں۔
उसमें से चंद खुतबात, मसलन खुतबा नंबर 3 खुतबा शकशकिया। अब ये जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के अपने लफ्ज़ हैं, जिस लफ्ज़ की वजह से इस खुतबे को शकशकिया का नाम दिया गया। ये नाजुल बलागा का तीसरा खुतबा है। मसलन आप देखिए नाजुल बलागा का तुलानी तरीन खुतबा, जिसमें शैतान और शैतान के तकब्बुर के हवाले से गुफ्तगू हुई है, ये नाजुल बलागा का खुतबा नंबर 190 है, जिसको खुतबा कासिया कहा गया है। और खुतबा नंबर 81 इसको खुतबा गर्रा कहा गया है। खुतबा 89 खुतबा नवासी खुतबा अशबाह कहा गया है। अब एक एक खुतबे की वजाहत चूँकि मकसूद नहीं है। खुतबा 184 इसको तौहीद की अबहास, इसमें चूँकि शुरू में सैयद रजी ने खुद लिखा है कि तौहीद की जितनी खूबसूरत बातें इस खुतबा 184 में बयान की गई हैं, किसी और खुतबे में तफसील से बयान नहीं की गई। तो इस एतबार से इस खुतबे को खुतबा तौहीद कहा गया है। खुतबा नंबर 163 जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने मोर के खालिक का वजूद साबित किया है और मोर के रंगों को और मोर के हालात को तफसील से बयान किया है। ये खुतबा तावूस इसको कहा गया है, खुतबा नंबर 163। बहरहाल ये चंद मशहूर खुतबात हैं जिनका नाम अलग बयान किया गया है। खुतबात के हवाले से ये नहीं है कि खुतबा क्या होता है कि किसी ने मेंबर पे जाके कोई तकरीर की, जुमे का खुतबा होता है, ईद का खुतबा होता है। बाद ऐसे कलाम को भी खुतबे का नाम दिया गया है। चूँकि जनाब सैयद रजी ने इस पहले हिस्से को खुतबात कहा है, तो इसमें खुतबात से हट के जो आम कलाम है उसको भी खुतबात ही में शुमार किया जाता है। 12 मकामात ऐसे हैं जिनको खुतबा कहा गया है, लेकिन हकीकत में वो इमाम अलैहिस्सलाम की दुआएं हैं। मसलन खुतबा नंबर 46 मुख्तसर सी दुआ है जो जनाब इमाम अलैहिस्सलाम ने सफ़र के हवाले से दुआ इरशाद फरमाई, और इस दुआ में बाज़ जुमलात जनाब पैगम्बर अकरम के भी जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने नकल किए। खुतबा नंबर 141 को मसलन देखिए 141, तो उसमें तलब बारिश के लिए इमाम ने दुआ इरशाद फरमाई। तो अब ये दुआया जुमलात हैं। बहरहाल बाकी तफसील जो है, चूँकि अगर नहजुल बलागा के अंदर क्या क्या है उसका खुलासा किया जाए तो ये 10-12 दर्स इसके लिए चाहिए। हम कोशिश कर रहे हैं कि आज इस मौजू को समेट के हम डायरेक्ट खुतबात की तरफ आए। जहन में रहे कि बाज़ खुतबात ऐसे हैं जिन खुतबात को बयान करने की जगह का तज़किरा किया गया है, कहाँ और कब इमाम ने यह खुतबा इरशाद या ये कलाम इरशाद फरमाया, और वो जहाँ मकाम या ज़मान वाज़े किया गया है उस खुतबे को और उस कलाम को समझने में आसानी रहती है और सुरूर भी आता है। मसलन खुतबा नंबर 180 जनाब इमाम की ज़िंदगी का आखिरी खुतबा। अब जनाब इमाम की ज़िंदगी का आखिरी खुतबा यानी इमाम ने 4.5 साल हुकूमत के इख्तिताम पे यह खुतबा दिया। नौफ़े बकाली इसके रावी हैं, अर्ज कर चुका हूँ गुज़श्ता सेशन में। इमाम ने एक पत्थर पे खड़े होकर खुतबा दिया। रावी कहता है कि इमाम के पाँव में जूते थे तो वो खजूर के पत्तों के, और इमाम की जुल्फ़कार का नयाम था, तलवार जिसमें डाली जाती है, तो वो भी खजूर के पत्तों का था। इमाम के लिबास का तज़किरा किया है, इमाम की पेशानी पे सजदे के गट्ठे थे, और उस माहौल को बयान किया, और ये फिर खुतबा नकल किया है, खुतबा 180। तो बड़े दिलचस्पी रहती है और वो अंदाज और ही होता है जब इंसान को मालूम हो कि कहाँ इमाम बयान कर रहे हैं और किस जगह पे जो है और किस शख्स के साथ इमाम का ये कलाम है। मसलन खत नंबर कलिमात किसार नंबर 147 जनाब कुमैल को इरशाद फरमाया। खत 69 जनाब हारिस हमदानी के लिए इरशाद फरमाया। ये एक अलग मौजू है कि बाज़ जगहें मुअय्यन हो गई हैं कि कहाँ और किस के लिए ये इरशाद फरमाया। अलबत्ता ये ज़हन में रहे कि जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का कलाम मुखातब कोई भी हो, इमाम का मुखातब एक शख्स नहीं होता,
امام ایک نظریہ پیش کرتے ہیں اور وہ سب کے لیے شامل ہوتا ہے. یہی صورتحال قرآن مجید کی بھی ہے. قرآن مجید کا اگر مصداق اول ایک شخص ہے تو اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ قرآن کی یہ آیت فقط اس شخص کے لیے نازل ہوئی ہے. نہیں، جو بھی ان اوصاف حسنہ یا اوصاف رذیلہ کا حامل ہوگا وہ اس کو شامل ہو جائے گی. بہرحال اس پہ ہم اکتفا کرتے ہیں. آتے ہیں خطبہ نمبر 174 پہ. چونکہ اس خطبے میں تینوں چیزیں ہیں، ہم نے جیسے عناوین 5 بیان کیے ہیں، اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا تذکرہ ہے، قرآن مجید کا تذکرہ ہے، اور آخرت کا بھی اس میں تذکرہ کیا گیا ہے. آئیے دیکھتے ہیں خطبہ نمبر 174 میں جناب امام علیہ السلام نے پہلے 3 جملات کیا ارشاد فرمائے. امام فرماتے انتفعوا ببیان اللہ واتعظوا بمواعظ اللہ واقبلوا نصیحت اللہ. لفظ اللہ سبحانہ و تعالی ذات جلیل کی عظمت اپنے جگہ پہ. اب یہاں ضمیر نہیں لائے امام کہ ایک دفعہ لفظ اللہ ذکر ہو اور پھر وہ کے عنوان سے اللہ کا تذکرہ ہو. نہیں، 3 دفعہ امام نے 3 جملے کہے اور تینوں جملوں میں لفظ اللہ لے آئے. اس سے محسوس ہوتا ہے کہ امام کے ذہن میں اس مفہوم کی کتنی اہمیت تھی. اب پہلا جملہ کیا ہے ان تینوں جملات کے لیے؟ پہلا لفظ کیا ہے؟ انتفعوا، فائدہ اٹھاؤ، استفادہ کرو. کس سے؟ امام فرماتے ہیں بے بیان اللہ، اللہ کے بیان سے، اللہ کے موعظہ سے اور اللہ کی نصیحت سے. انتفعوا بے بیان اللہ. مفتی جعفر حسین مرحوم نے جو ترجمہ کیا ہے خداوند عالم کے ارشادات سے فائدہ اٹھاؤ. بیان لفظ ہے، بیانات سے فائدہ اٹھاؤ، اللہ کے موعظوں سے نصیحت حاصل کرو. یہ ترجمے میں ابھی مفتی جعفر حسین مرحوم کے ترجمے میں مفتی صاحب نے اس کے یعنی مفتی صاحب ضمیر لیا ہے، لیکن مناسب ہوتا اگر یہاں بھی لفظ اللہ آتا ہے، اس لیے کہ جب جناب امیر علیہ السلام نے لفظ اللہ استعمال کیا ہے اس کا کوئی مقصد ہے اور وہ مقصد ہے تاکید. تو اردو میں بھی اگر لفظ اللہ دوبارہ آ جاتا تو وہ تاکید باقی رہتی. بہرحال ترجمہ کامل ہے اس لیے کہ اس سے مراد ہوئی ذات توحید ہے. لیکن دوسرا جملہ کیا ہے کہ اللہ کے موعظہ سے، اور تیسرا جملہ کیا ہے؟ اللہ کی نصیحت سے. اللہ واتعظوا بمواعظ اللہ، اور اللہ نے جو آپ کو مواعظ کیے ہیں اللہ کے موعظوں سے نصیحت حاصل کرو اور اس کی نصیحتوں کو مانو. وَأَقْبَلُوا نصیحت اللہ. اب یہاں اللہ کا بیان کیا ہے، اللہ کا موعظہ کیا ہے، اللہ کی نصیحت کیا ہے، ان تینوں کو ملائیں تو اس کا نام ہے قرآن. اب یہاں اس تفصیل میں اور تشریح میں ہم نہیں جا سکتے کہ ان 3 جملوں میں الگ الگ جناب امیر علیہ السلام نے کیوں فرمایا. امام علیہ السلام واضح فرما دیتے، ایک جملے میں فرما دیتے کہ آپ اللہ کے قرآن سے استفادہ کرو. وانتفعوا بالقرآن، جملہ تو مکمل ہے. تو یہ بات وضاحت کر کے امام نے گویا اہمیت قرآن بھی بتلائی ہے اور ہمیں متوجہ کیا ہے کہ دیکھو قرآن مجید اللہ کا بیان ہے. ہم اکثر بیان تو سنتے رہتے ہیں، لیکن اگر اللہ کا بیان سننا ہے، خطبہ کے بیانات اور ان کی تقاریر ہم سنتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ بیان اگر سننا ہے تو یہ اللہ کا بیان ہے. مواعظ کے لیے اور نصیحتوں کے لیے قرآن مجید کو مد نظر رکھو. یہ قرآن مجید سے 3 طریقے پہ نصیحت بھی ہے، بیان بھی ہے، موعظہ بھی ہے. تو اس سے فائدہ اٹھاؤ. فائدہ اس سے کیا اٹھایا جا سکتا ہے؟ جیسے میں نے عرض کیا ہے کہ اگر موضوع قرآن مد نظر رہے کہ انسان موضوع قرآن ہے تو انسانیت کے لیے فائدہ اٹھاؤ قرآن مجید سے. قرآن آپ کو وہی چیزیں بتلائے گا جو انسانیت کے لیے مفید ہیں. اب یہ ہم نہیں چاہتے کہ ہم ایک ایک لفظ کی اس تشریح پہ چلے جائیں
ورنہ یہاں لفظ بیان اور موعظہ اور نصیحت، تین لفظ جو قرآن مجید کے لیے استعمال کیے ہیں جناب امیر علیہ السلام نے، یہ باقی مقامات پر بھی استعمال کیے ہیں۔ اب اگر ایک موضوع کے حوالے سے کہ قرآن موعظہ ہے یا قرآن بیان الہی ہے یا قرآن مجید نصیحت پروردگار ہے، یہ الگ الگ موضوع اگر بنا جائیں تو جہاں جہاں نہج البلاغہ میں یہ چیزیں آئی ہیں ان کو لے کے واضح کیا جا سکتا ہے کہ یہ کس طریقے سے قرآن مجید نصیحت ہے، موعظہ ہے اور بیان ہے۔ بہرحال ہم ان تین جملوں کے اسی پر اکتفا کرتے ہیں، اور اس سے مفہوم کیا حاصل کیا جا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مجید کو اہمیت دو، اور قرآن مجید جب تلاوت کر رہے ہو تو قرآن مجید کی تلاوت اس عنوان سے کرو کہ یہ اللہ کا بیان ہے، مجھے اس سے کیا لینا ہے، یہ موعظہ ہے، مجھے اس سے کیا حاصل کرنا ہے، اور یہ نصیحت ہے، مجھے اس سے کیا سمجھنا ہے۔ تو اب امیر المومنین پھر اسی نصیحت کو پہنچانے والے ہیں۔ ایک جگہ پہ جناب امیر علیہ السلام فرماتے ہیں کہ دیکھو میں نے آپ لوگوں کو یوں نصیحت موعظہ کیا جیسے انبیاء اپنی امتوں کو موعظہ کرتے آئے، یعنی موضوع سخن امیر المومنین کیا رہا، وہی یہاں امیر فرماتے ہیں کہ یہ قرآن مجید موعظہ ہے، انبیاء بھی اللہ کے دیے ہوئے پیغام کو پہنچاتے رہے، تو علی بھی گویا قرآنی پیغام پہنچاتے رہے۔ فإن اللہ قد اعذر الیکم بالجلیہ، جناب امام فرماتے ہیں کہ قرآن کے بیان، قرآن کے موعظہ، قرآن کے نصیحت سے فائدہ اٹھاؤ، اس لیے کہ اللہ نے بات واضح کر کے، دلیل پیش کر کے آپ کو عذر پیش کرنے سے قاصر کر دیا ہے۔ آپ کل یہ نہیں کہہ سکتے تھے مجھے پتہ نہیں تھا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمارے لیے قرآن مجید بھیج کے یہ بتلایا، دیکھو آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ تو امام فرماتے ہیں کہ اللہ نے قرآن مجید بھیج کر انسان کو ہر قسم کے عذر سے دور کر دیا ہے، وہ کوئی عذر پیش نہیں کر سکتا کہ مجھے معلوم نہیں تھا۔ وَاتَّخَذَ عَلَيْكُمُ الْحُجَّةَ، اور آپ پر دلیل جو ہے وہ تمام کر دی ہے کہ یہ دیکھو میں کیا چاہتا ہوں اور کیا نہیں چاہتا، وہ قرآن مجید کے ذریعے آپ کو بتلا دیا ہے۔ امام علیہ السلام نے اس کی وضاحت کی ہے۔ امام فرماتے ہیں ذرا قرآن مجید کے تلاوت کے وقت اگر ان دو جملوں کو مد نظر رکھا جائے تو قرآن مجید کی تلاوت کا ایک منظر ہی اور ہو سکتا ہے۔ وہ دیکھیے جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا قرآن کس لیے ہے۔ قرآن مجید کے بارے میں امام فرماتے ہیں وَاتَّخَذَ عَلَيْكُمُ الْحُجَّةَ وَبَيَّنَ لَكُمْ مَحَابَّهُ مِنَ الْأَعْمَالِ وَمَقَارِعَهُ مِنْهَا، یہ جملے خاص کر متوجہ کرنا چاہتا ہوں۔ امام فرماتے ہیں کہ اپنے پسند و ناپسند اعمال اللہ نے قرآن میں بیان کر دیے ہیں، جن سے اللہ کو محبت ہے اور جن کو اللہ کو جن سے نفرت ہے۔ اللہ کو جن اعمال کے ساتھ محبت ہے وہ ان کو بھی بیان کر دیا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو جن اعمال سے نفرت ہے ان کو بھی بیان کر دیا ہے۔ اب اگر قرآن مجید کی تلاوت اس انداز سے کبھی کی جائے اور ایک ختم قرآن اس پہلو سے کیا جائے اللہ کو کیا پسند ہے اور اللہ کو کیا ناپسند ہے، اور پھر ایک فہرست بن جائے، اور اس پہلو سے بھی دیکھا جاتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان اللہ یحب المتقین، اللہ کس کو دوست رکھتا ہے، کس سے محبت رکھتا ہے، اس کو دیکھا جائے تو یہاں قرآن مجید میں اللہ کی محبت اور جن چیزوں کو اللہ ناپسند کرتا ہے ان کا بیان ہے۔ اس لیے قرآن مجید کی تلاوت اگر ان دو جملوں کو مد نظر رکھ کر کی جائے تو اس تلاوت سے ہم اپنی زندگیوں کے لیے اصول حاصل کر سکتے ہیں۔ بہرحال اگلے جملے امام فرماتے ہیں کہ اس کو غور سے ذرا ذہن میں رکھ لیے، بین لکم محابہ من الاعمال، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بیان فرما دیا ہے آپ کے لیے ان اعمال کو جن سے اللہ محبت رکھتا ہے، اور جو اللہ کو ناپسند ہیں ان اعمال کا بھی ذکر کر دیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے فقط بیان نہیں ہوئے لِتَتَّبِّعُوا هَٰذِهِ وَتَجْتَنِبُوا هَٰذِهِ، اللہ نے بیان فرمائے ہیں تو امام فرماتے ہیں اللہ نے بیان فقط بیان کے لیے نہیں، اللہ نے جن اعمال سے محبت کا اظہار کیا ہے
मसलन इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, अब तौबा एक अमल है, अल्लाह तौबा को भी पसंद करता है और फिर तौबा वालों को भी पसंद करता है। अब हम अल्लाह को किन किन चीज़ों से मोहब्बत है और किन किन चीज़ों से नफरत है और उनका तज़किरा जो है वो इसमें नहीं करते, बल्कि बस इतना यह है कि अल्लाह की मोहब्बत को कुरान मजीद में तलाश कीजिए और जिन चीज़ों से अल्लाह को नफरत है, क्यों, इसलिए फ़कत तलाश की हद तक नहीं, ताकि आप अमल करें, लिततब्बिउ हाज़िही, इनको आप बजा लाएं, व तजतनिबु हाज़िही, और दूसरे बुरे कामों से आप इज्तिनाब करें। यानी आदमी एक फहरिस्त बना ले, परवरदिगार तेरी ज़ात ने किन किन चीज़ों से मोहब्बत का इजहार किया। इसके एतबार से फिर ये भी होता है, एक ख़त्म कुरान यूं भी होना चाहिए, परवरदिगार तेरी ज़ात ने किन किन अफराद से मोहब्बत का इजहार किया है, मुत्तकियों को वो, मोहसिनीन को वो, अबरार को, इबादुर रहमान को ये पसंद करता है। फिर देखिए कि इसकी पसंद का सबब क्या है कि अल्लाह के पसंदीदा अहकाम को वो बजा लाते हैं, लिहाजा वो अल्लाह के पसंदीदा हो गए। तो कुरान मजीद को इस निगाह से पढ़िए। और यहाँ फिर कुरान मजीद की अजमत बयान करते हुए जनाब अमीरुल मोमिनीन का एक बड़ा मखसूस अंदाज है। यहाँ जनाब इमाम ने फिर पैगम्बर अकरम की एक हदीस को बयान किया है। इमाम अलैहिस्सलाम ने अल्फाज हदीस के तौर पर, वैसे तो मफाहिम हदीस बहुत सारी जगह पे हैं, लेकिन अल्फाज हदीस नहजुल बलागा में अमीर अलैहिस्सलाम ने 38 मकामात पर लफ्ज़ से हदीस को, लफ्ज़ ब लफ्ज़ हदीस को बयान किया है। जैसे 14 जगह पे इमाम अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ शुअरा के अशआर को बयान किया है। अब यहाँ जनाब इमाम ने हदीस पैगम्बर को नाकल किया है कुरान मजीद के हवाले से, और ये जो मफहूम है कि जिस से अल्लाह ने रोका है रुको, जिसको अल्लाह ने नापसंद किया है उसको नापसंद करो, जिस से मोहब्बत की है उससे इत्तिबा करो। तो यहाँ फरमाते हैं फ़इन्न रसूलुल्लाह कान यकूल, पैगम्बर अकरम फरमाया करते थे, इन्नल जन्नत हुफ़्फ़त बिल मकारिह व इन्नन नार हुफ़्फ़त बिश्शहवात। पैगम्बर अकरम फरमाते थे कि जन्नत नागवारियों में घिरी हुई है और दोज़ख ख्वाहिशों में घिरा हुआ है। अब ये तफसील में नहीं जाते, बस मकसद ये है कि एक दफ़ा हमारी मोहब्बत होती है, एक दफ़ा अल्लाह की मोहब्बत होती है। अभी अगर कोई चीज़ हमें महबूब है तो उसको अंजाम देना बड़ा आसान है, और अगर वो अल्लाह को महबूब है तो उसको अंजाम देना ज़रूरी है, लेकिन होता मुश्किल है। इसलिए पैगम्बर अकरम फरमाते हैं जन्नत मुश्किलों में है और जहन्नम किस में है, जहन्नम के लिए फरमाया कि बिशहवात, जहन्नम घिरा हुआ है ख्वाहिशों में। अब ख्वाहिशों को अपनाना इंसान ज्यादा उस तरफ जाता है, लिहाजा अल्लाह के अहकाम को छोड़ के जो ख्वाहिशात की पैरवी करेगा तो वो जहन्नम का राही होगा। अब ये चाह रहा था कि थोड़ा और इसको वाज़े किया जाए। बहरहाल ये एक ही पैराग्राफ हम हल कर सके हैं, इंशाअल्लाह इसको कोशिश करेंगे। वअलम अन्नहु मा मिन ताअतिल्लाहि शै इल्ला यअती फी कुरहिन। यहाँ से इंशाअल्लाह अगले सेशन में इस खुतबे के चंद और जुमलात वाज़े करेंगे। बस कोशिश कीजिए। अमीर अलैहिस्सलाम ने कुरान मजीद की तरफ तवज्जो दिलाई है, इस तवज्जो को अपनी ज़िंदगियों में कुरान मजीद की तरफ मबजूल करें, और इसी से इज़्ज़तें भी होती हैं और इसी से इंसान तरक्कियों और कमाल को भी पहुँचता है। अल्लामा इकबाल ने जो खूबसूरत अशार वो लिखे हैं शिकवा और जवाब शिकवा में, वो शिकवा अल्लामा इकबाल करते हैं कि हमने परवरदिगार ये किया वो किया और तूने हमारे साथ क्या किया। तो अल्लामा इकबाल फिर खुद खुदा की तरफ से जवाब शिकवा लिखते हैं। उसके 2 शेर जो कुरान मजीद से मुतल्लिक हैं, तो अल्लामा इकबाल रब की तरफ से गोया एक जवाब शिकवा दे रहे हैं कि मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने, थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि हमने तेरे कुरान को सीने से लगाया, तो मेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने, थे तो आबा वो तुम्हारे ही
مگر تم کیا ہو. یہ شعر خصوصیت کے ساتھ مد نظر رہے. اقبال فرماتے ہیں وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خار ہوئے تارے کے قرآن ہو کر. یعنی ہماری بہت ساری مشکلیں اور مصیبتیں کس وجہ سے ہیں؟ اس لیے کہ ہم تارے کے قرآن ہو گئے. پروردگار امیر المومنین علی علیہ السلام نے قرآن مجید کی جو اہمیت ہمیں بتلائی ہے، اس اہمیت کو جاننے اور قرآن مجید جو ہمیں سکھانا چاہتا ہے اس کو سیکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.